ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، کہنے لگا یا رسول اللہ مل ایمان، مجھے کیسے پتہ چلے گا میرا ایمان ہے بھی یا نہیں، ایمان کی کیفیت میری کس سطح کی ہے؟ اس لیے کہ یہ ایمان ایک سطح پہ تو رہتا کوئی نہیں، بڑھتا بھی ہے گھٹتا بھی ہے، بڑھتا بھی ہے گھٹتا بھی ہے، بڑھتا اتنا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا اکیلے صدیق کا ایمان ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور دوسرے پلڑے میں ساری امت کا ایمان رکھ دیا جائے تو ایمان صدیق کا سب پر بھاری ہو جائے گا. لو وزن ایمان و ابی بکر ما سائر امہ لرجح ایمان و ابی بکر، ایسا بڑھتا ہے، ایسا بڑھتا ہے. اور بھائی گھٹتا ایسا ہے کہ بس اوقات پتہ ہی کیوں نہیں لگتا کہ اس میں ایمان ہے بھی یا نہیں. دونوں کی زندگیاں جن کی کمندر کفر کا اندھیرا ہے اور جس میں یہ ایمان کا ہلکا سا نور ہے، دونوں کے زہری زندگی میں کہیں کسی طرح بھی فرق نظر نہیں آتا، اتنا بھی گھٹتا ہے، فرق ہی مٹ جاتا ہے. اور یہ بڑھتا ہے تو اس شان کا بڑھتا ہے، اس شان کا بڑھتا ہے، بڑھتا ہی چلا جاتا ہے، بڑھتا ہی چلا جاتا ہے. ایک ہے ایمان کی کیفیت، ایمان کا نور، وہ بڑھتا بھی ہے گھٹتا بھی ہے، بڑھتا بھی ہے گھٹتا بھی ہے. دیکھو نا، وہی تو ایمان ہے کہ اللہ کے حکم پورا کیے بغیر چین نہیں آتا، اور اتنی سطح کمزور ہوئے کہ اللہ کے حکم کی طرف قدم اٹھتے ہی نہیں، اللہ کے حکم کے بغیر چین نہیں آتا. اور وہ بھی ہے کہ اللہ کے حکم کے لیے قدم اٹھتے ہی نہیں. اب ایک شخص کو پتا ہے کہ یہاں سامنے الماری میں سیب ہے، اور یہ بھی پتا ہے اس میں توانائی ہے، اور یہ بھی پتا ہے اس کا ذائقہ بھی اچھا ہے، اس میں قوت بھی ہے، لیکن ہمت ہی کوئی نہیں، طاقت ہی کوئی نہیں کھڑے ہو کے اسے اٹھا لے. پتا ہے اسے، لیکن کھڑے ہو کے اسے اٹھا لے، قوت ہی کوئی نہیں. پتا ہے نماز ہے، پتا ہے زکات ہے، پتا ہے غیبت حرام ہے، پتا ہے جھوٹ حرام ہے، لیکن وہ ایمانی طاقت ہی کوئی نہیں کہ اللہ کے حکموں پہ یہ آ سکے. پتا ہے اسے، وہ قوت کوئی نہیں، وہ طاقت کوئی نہیں. تو ایک شخص آیا کہنے لگا یا رسول اللہ مل ایمان، مجھے کیسے پتہ چلے گا کہ میری ایمان کی سطح ہے بھی یا نہیں، کس کیفیت کے ساتھ میری ایمانی زندگی ہے؟ تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا سرت کا حسنتک وساءت کا سیئتک فانت مومن، جب تجھے نیکی کی زندگی خوش کر دے اور تجھے تیرا گناہ اور گناہ کی زندگی پریشان اور بے چین کر دے، سمجھ لے تیرے پاس ایمان کا نور موجود ہے. نیکی کی زندگی، نیکی تجھے خوش کر دے، آنکھوں کا نور ہو تو گھر میں نفے کی چیز آئے تو خوشی ہوتی ہے، سانپ بچھو آ جائے، ڈاکو چور آ جائے تو آدمی پریشان ہو جاتا ہے. آنکھوں کا نور یہ نفع نقصان دیکھ رہا ہے، آنکھوں کا نور یہ نفع نقصان دیکھ رہا ہے. نفع کی چیز گھر میں آتی ہے خوش ہوتا ہے، نقصان دہ چیز آتی ہے پریشان اور بے چین ہو جاتا ہے. آنکھوں کا نور دیکھ رہا ہے. میرے عزیزو، اللہ ایمان کا یہ نور نصیب فرما دے تو ایمان کا نور پھر دیکھتا ہے، نیکی کی زندگی آئی گھر میں خوشی ہوتی ہے، گناہوں کا کوئی گناہ کی کوئی شکل گھر میں آ جائے، زندگی میں آ جائے، پریشان ہو جائے، تو یہ پتا ہے کہ اس کے اندر واقعی ایمان کا نور موجود ہے، ایمان کا نور موجود ہے. نیکی گھر میں آئی، بیٹوں میں، بیٹیوں میں، گھر کی زندگی میں، اپنی زندگی میں نیکی کا سلسلہ ہے، خوش ہو رہا ہے، وہ ایمان کے نور سے اس کا نفع دیکھ رہا ہے. گناہ آیا، اللہ کی نافرمانی آئی، ایمان کے نور سے اس کا نقصان دیکھ رہا ہے، پریشان ہو گیا، اوف میرے کاروبار میں یہ گناہ ہو گیا، میرے دفتر میں یہ گناہ ہو گیا، بچی کی زندگی میں یہ گناہ ہو گیا، اس کا نقصان ایمان کے نور سے وہ دیکھ رہا ہے، چین نہیں آتا،
जब तक के अपने बच्चों को, बच्चियों को, अपने घरों को, अपनी जिंदगी को इन खतरात से बचा न ले, चैन नहीं आता। जब तुझे तेरी नेकी की जिंदगी, नेकी खुश कर दे और तेरा गुनाह तुझे बेचैन और परेशान कर दे, फांतमों में तो ईमान वाला है। इस पैमाने पे अपना ईमान देखते रहा करो, इस मेयार पे अपना ईमान देखते रहा करो। तो ईमान बढ़ता भी है, घटता भी है, और ईमान की सतह भाई ऐसी भी घटती है कि गुनाहों से खुशी होती है, नेकी से परेशानी होने लगती है। मस्जिद में बैठना मुश्किल है, हाँ गंदगियों पे बैठना आसान है। कुरान खोल के बैठना मुश्किल है, गीबत में घंटों लग जाए मजा आता है। ईमान की सतह ऐसी भी गई गुजरी होती है कि गुनाहों में लज्जत आने लगती है और नेकी की जिंदगी से एक वाहशत सी बेचैनी से होने लगती है।